لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده بذات الضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن ربي قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أذاننا وشفاء صدورنا. اللهم ارحمنا وارحم عيالنا وارحم أولادنا وارحم مسلمين في كل مقام. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا ويا شافي الأمراض اشف أمراضنا ويا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. مسلم بنو مسلم مرو قرآن پرو مسلم بنو مسلم مرو قرآن پرو قرآن پرو حرف سنو قرآن پرو مقصود سے دینک تزر مقصود ایسی کلم بجر دین چے غلامی ایسی کرو قرآن پرو مسلم بنو مسلم مرو قرآن پرو سری حمد تسانا سری تعریف اللہ سبحانہ وتعالی یسون معبود یس کائنات حقیقی معبود ذر و ذرات تخلیق کار
بشمار درود السلام درود رحمت درود برکات اس انسان طرف برزات اقدس و اطہر سید العالمین سید البشر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع اہل حدیث ضلع کولگام کی وسادت آزیت عظیم تاریخی گام سندر اجتماع کی وسادت پنن جمعیت کن ذمہ دارن سوت تیسد ملاقی یمی غرض کی کیت اجتماع اندر چو کائنات کن تمن پوشن کائنات کن زندگی گزارن والن اندر تا شعب سے تعلق تھاون واجنن بچین ردا پوشی عزت و وقار لمحاتن است کلامن کے لمحہ اس گزارن یت شعب سے ون آو کہ اکس گرس اندر چھے اکس گرس اکس گرس پوش اکس گرس آفتاب اکس گرس پھل راوند گاش راوند چھے تم گرس خانداری امیز زنی کنی سانت وقار دیتو ربن یتس پروردگار عالمینن فرمو دنیا کے مسلمانو تو ایچو پروردگار عالمینن ز درواز تومی جنت کے کس در سندر آگز یک مول گزرو آخ جنت اک درواز یک مول گزرو آخ رحمت اک درواز تاچ گزرو تاچ کر گنتی دویم درواز موج رحمت جنت شفقت مائز محبت جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام اج شعبس متعلق اج زن شعبس متعلق کرک بیان فرمو لا تقرؤوا البنات دنیا کے لوکو کورن اج اون دک دیون کورن اج اون تکلیف دیون کورن اج اون مغموم کرن فإنی ابو البنات کورن چو رچن وول کورن چو عزت دن وول کورن چو وقار دن وول کورن چو چشمن گاش بیان کرن وول کورن چو امت کن نو گبرن گنیش تربیت گا بیان کرن وول امام المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اویچ کائنات اندر تم بے شمار واقعات تم بے شمار لمحات یت اصحاب سیرو یت محدثین کرامو تمن زنن تم واقع تمن زنن تم لمحات پنن کتابن اندر رقم تراز تھوئے یم دین اسلام یم قرآن سوئے تمو گزار در دور جناب رسول کریم علیہ السلام موجہ آت یوہی انپڑ موج موجہ آت یوہی انپڑ موج کی نزانن لکھن کی نزانن پڑن کی نزانن لکھن کی نزانن پڑن امسی روانی زبانی یاد قرآن مجید سورة القاف امسی زبانی یاد
قرآن مجيد سورة القاف مفهوما أمس جاي قبر برسنة أمس جاي صحابة برسنة أمس جاي أولاد برسنة موجة سيشك أنبار موجة سنعي زانك لكل موجة عمره درازي شكت فوڑ قرآن مجيد سورة قاف سورة زبانيات موج لجواب الجواب غبرو میں پرسن والو میں جواب حاصل کرن والو یل مکہ بیٹھ مدینہ آئے چونت میون دل قرار جناب رسول اکرم علیہ السلام یل تمو تشریف ان آت مدینہ مز آئے مسجد نویش تعمیر کرنے پروردگار عالمینن کر مسلمانن جمعہ فرض لوگ گئی جمعہ پڑھنے لوگ گئی مسجد نویس میں جمعہ ادا کرنے ہاں میں نے گبرو میں تو تن پانی لماد میں تو تن پانی قدم بج گئی جمعہ پڑھنے جمعہ ادا کرنے تت مسجد یہ میک امام اس یہ میک کتابت کرنوش یہ جت کت یہ جت خود بھئی جمعہ پرنوش یہ جت نماز پرنوش امام المرسلین جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ لب نزدیک گئیس بار بار گئیس میں لوب آتمال جمعہ سندر سورہ قاف تلاوت کرن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بوز میں قرآن سوچ کو محبت امی محبت کی وجہ اوزل بتل تل وچن اوزل بسماعت کرن تو دل اسمن جمعون سو قرآن یت قرآن اس پروردگار عالمین اندب یو ای قرآن چو مسلمانو دنیا سندر تکامیابی ان باعث یو ای قرآن چو قبر مجد کامیابی ان باعث یو ای قرآن چو حشر اس مجد باعث کامیابی ان باعث یو ای قرآن چو عزت و اقار دنیا اس مجد دیوان یو ای قرآن چو قبر مجد و اقار دیوان یہ قرآن چو شفاعت نصیب کرن یہ سجر سندر کر جناب رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام موجہ میں محبت نزدیک مز یہ زبانی سورہ قاف پرن یس قاف نازل اس کرمت پروردگار رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام اوئے وچو قرآن مجید اندب یوئی جمعنت دی رسول رحمت علیہ السلام سن باست لقد من اللہ اے مومنو یہ لسا اس مفسرن ان تفسیر وانو تیل دب لقد انعم اللہ اے یاسا جو رب سنتے انام منت آسان اذ باس فیم رسولا کی توی کن آو مبوس کرن جناب رسول کریم علیہ السلام من انفسهم یعنی من جنسهم از جنسی انسان مگر قوم کیا یتلو علیہم آیاتی نبی رحمت علیہ السلام سن قوم مقاصد یتلو علیہم آیات نبی علیہ السلام پرنائے ہوتے قرآن ایک آئے نبی حجنائے ہوتے قرآن ایک آئے یہ چو محبت ہے اس لگر یہ چو مزہ ہے اس لگر اگر وہاں کار سن کلام آشے اگر فلانی کوشن دنیا کس انسان سن کلام آشے مگر نبی رحمت علیہ السلام تبن اللہ تعالیٰ اون مقصد یتلو علیہم آیاتی
ويزكيهم يتلو عليهم آياتي ماني گو يتلو عليهم آيات القرآن هي سكر سكر نايو توي سكر هش نايو توي تلاوت سكر توي بروكن تلاوت آيات القرآن ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة اور بے امت اسوان نے آپ کو حاصل کرنا ہے اگر نبی کے پیچھے چلنا ہے آپ کے مقاصد ہونے چاہیے کہ توی چو قرآن کا علم کرنا حاصل توی چو سنت کا علم کرنا حاصل یس توی دیو جناب رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام بس حفاظ کرام کو اعزاز ہے انہوں نے اپنے دلوں میں وہ وراثت محفوظ کر دی ہے انہوں نے وہ وراثت اپنے سینوں میں محفوظ کر دی ہے امی برو اس کرو اس پر کلام مگر گڑونو رک ربن یتی تلاوت قرآن ربن یتی قرآن تعلیم قرآن اس پر کات کر تجونن گڑیت چی توی چو منت توی کنا مبوز کرنے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی چو اے نام توی اے او بناون عظمت والی سردار سن امت توی چو اے نام توی کنا سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے بھی انبیاء کا نزول ہوا تھا اس سے پہلے بھی پیغمبران عظام کی بحثت ہوئی تھی امی بروچوش پیغمبران عظام انس بحثت ہوئی یعنی پیغمبران امی بروچ نازل کرمیت ربن مگر ربن ہون تمن متعلق لقد ارسلنا نوحا الى قومه ہے لوکو محسوس تویکن نو علیہ الصلوۃ والسلام لقد وإلى عاد أخاهم هودا ہے لوکو محسوس تویکن هود علیہ الصلوۃ والسلام وإلى ثمود أخاهم صالحا کنی جائے ون ربل امن پیغمبرن پٹی متو تے منت مگر یل مبوس کرن یل کائنات گاش روون یل کائنات پھل روون یل مبوس آو کرن جناب رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام ربن دب تمساس لقد من اللہ اے لوکو توی چو منت کی توی بنائے وہ پروردگارن امتی رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام شاید آپ کو سب مجھے بیان کرنا نہیں آئے گا یا تو پیغمبران عظاموں کے دلی خواہش ہے پیغمبران عظام کی دلی خواہش کرن کہ اشتگش امتی بنن رسول کریم علیہ السلام بہت بڑا موضوع ہے یہ بہت بڑا موضوع ہے پیغمبر اکیس بروکن کو ربن ذکر البدایہ والنہائی کتاب کے حوال جنت کیا ہے کہ عظیم کلک یت کلس ناو جو توبا تو آئی واو بات یا علی پیٹکن توبا امی جنت کی کلک ذکر کر امپت رسول کریم ہوتی علیہ السلام ربن کر اکیس پیغمبر اس بروکن جنت کی کلک ذکر اور ہم پتائی تعریفت کرن اے پیغمبر صاحب اے عیسیٰ علیہ السلام یہ کل روح میں پننے واتھو ات کل ام کلک مشروب یعنی ام کو راس یوس اگل لٹ چاہیے تمیس لٹ نزویب ریش در مش در جنت سکرن تمنا بچم بے کنی ریش
عيسى عليه الصلاة والسلام گو سٹا بامرد عرش كاغا بوز دعا متاوت گنیق امکل اکتر چونوال عيسى عليه الصلاة والسلام جو دعا کران بوزن وال جو رب العالمين عرش كاغا توبا كي كلك غنيك رس بيال يساس توبا كي كلك يز غنيك مشروب آس سغستان نول قرني ساس علي الصلاة والسلام پروردگار عالمين اندبس ايسا دعا كرت مگر غنائي جو رب العالمين غنائي جو پروردگار عالمين اكي صاحب سنسي ناوز لقمت اي عرشي كاغ يكوز خوش نصيبا يكوز عزت والا يكوز شان والا يكوز وقار والا يز بڑيوك پیالي چاہی توبوك يز بڑيوك مشروب پیالي چاہی توبوك اميوك دم نظر عيسى سچي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عرش كاغ سيد العالمين جو سيد الاولين والآخرين جو قبول تم بڑيوك پیالي چاہیے نیسا بڑيوك پیالي چاہیے رسول کریم صلى الله عليه وسلم مگر آگا دویم پیال گشو نیسا علیہ الصلاة والسلام اے آگا امی توب ایک کلک دویم پیال گشون عیسیٰ علیہ الصلاة والسلام دب نظر عیسیٰ یہ دچو ناممکن یہ دچوی ناممکن یہ وعد دچوی پروردگار عالمین قرمت اے عرش کاغ یہ دویم خوش نصیب کس دب نظر دویم خوش نصیب جی دویم خوش نصیب جی امتی رسول کریم سمجھ نہیں آیا آپ تو بھن بنایا امتی بنے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام پتہ بھی ہے نازیت کر کوڑا حفظ مبارک تمس کوڑ واللہ تمس جگرچ بنی کوڑی میان یم کوڑ حفظ کرنا ہے یتھے پر آج من تاج تھاو یتھے پر تھائس قیامت کے دو دو تاج رب العالمین اب خوش نصیبی سنو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ دویم دعا دچین قبول اے ربا کیاج دمیز دویم پیالی اس چاہی یز دویم مشروب چاہی سکس آسن امتی رسول اللہ دبار تھاو تا اشتا تندر شمار سین مال ماج ساز سانن اقارب انساز سانن زمدار انساز یہ مجلس منقل کرن وال انسان اجتماع انقاد کرن وال انسان یہ دعوت پرن وال انسان یہ دعوت بولن وال انسان یہ اپاز قرام انسان اے ربا یلی دویم امتی چو تل چو تمنا کرنی سا علیہ الصلاة والسلام تل گس عیسیٰ دبن امتی تل گس عیسیٰ دبن پت پت پکن وال تل گس عیسیٰ دمقتدی بن انتج امت اس یمی امت اک سردار چو جناب رسول اللہ رب العالمین اندب دا عیسیٰ یاک دعا کرے چب قبول ربنت الزمین پر عیسیٰ یوات نون آسمان فرمو رسول کریم علیہ الصلاۃ دعا واج دعا واج عیسیٰ سوج آسمان پر زمین اس رب العالمین ام سات آس نماز وقت وقت خلیف وین عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام زول پرنا نماز مگر پیغمبر چن ماننی پیغمبر چن ماننی اے عیسیٰ کیا جا پرکنی نماز دبنا گل بھی نماز پر تل بنی اس بھی امام آج چیز بھی اومد بہنی نے تم اس امتی است مقتدی تم اس امتی است مقتدی
يس امتي جناب رسول كريم لقد من الله هم منت شو كاج كاج شو منت بوانو مدينة سندر افتاب الله الله نسيتو من نبيا جناب الله الله يمنا سدل بر بكاب الله الله نسيت من نبي جناب الله الله رب بانهوان ما كيا بيان كرو لقد من الله أميك ماني البيان كرو يقو شان مصطفى بكلام حضرت الله جل جلاله جل شان يل توي قرآن اس نزدیک اچو تل پريو توي کیا رب پاناوان قسم جان رويو قسم يا نبي جان ولل مويو رب پاناوان قسم جان رويو قسم يا نبي جان ولل مويو سچوك باغ دينو سچوك باغ دينو غلاب الله الله نسيچو من نبي جناب الله الله وسي كائناتس چه احسان جوني چه مرهون منت یہ انسان جوني وسي كائناتس چه احسان جوني كتنے احسان يلي لوك آئين يلي لوك آئين تمودي تقلیب نو علی الصلاة والسلام تمودي نو علی الصلاة والسلام تقلیب کنج باران کرو سنگ باران کرو خون آلود سب جو پیغمبر چوت تلن پر رب لوت زرال الارد من الكافرین دیارا يمي كني باران كرد رسول كريم عليه الصلاة والسلام امام مسلم نمت كتاب البر وسلا کے حوالے جماعت آئی يل كني باران كرد رسول كريم صلى الله عليه وسلم صاحب آئے یار آئے ادو على المشركين كرو يمن كني لگاون والن لك كرو يمن كني لگاون والن بدعا هم ونر والو اچن بدعا كتر امي بلکه شلا قبجت من ربن ومار سلاك إلا رحمة للعالمين بلکه تل دست مبارك اي پروردگار عالمين كني لگاون والن كرهد آئے واندي آندي اندر فراو يم غلاب كي مشك سوش يدين اسلام فراي يم اقدائك محمد رسول الله اوه ونه والا نوه دبن وسي كائنات چه احسان جاني چه مرهون منت يه انسان جاني شرهبر يا أم كتاب الله الله نسيت من نبي جناب الله الله شرهبر يا أم كتاب الله الله نسيت من نبي جناب الله الله قرآن پڑھو دبن سراج منیرا ونی ذات پاکنے مگر جلو لجی چاہنے مگر جلو چاہنے فلی لجی بلا بن اللہ اکبر کیا کچھ اس کالت بوجود ہے واللہ العظیم
یہ باغ چھو نبوتک باغ پھلون باغ مگر مکمل ہی نہیں توتا لوکائی وچھنے لوکائی وچھنے تمہوں کر حرائے یہ آفتاب تارک چھ پیج پیڑ رٹ مگر یہ مشی بھی نہیں توتا یہ کائنات چھ بھی انہیں توتا یہ کائنات پرزل انہیں توتا یہ تناو چھونت میون دل قرار جناب محمد رسول اللہ اوہی تو بیوانن وار سراج منیرا انہی ذات پاکنے مگر جلو جانے فلائل جگلا بنے تلت قدرت آس تلت قدرت آس چھے نکاب اللہ اللہ میں سوچم نبی آجناب اللہ اللہ مدینس اندر آپ توب اللہ اللہ میں سوچم نبی آجناب اللہ اللہ آئے وہ توی تن تشریف اشرب آؤ تن جان مقدس آؤ اے عرشی کیاگ مان سردار عالم چھ جناب رسول کریم صلی اللہ مان عظمت والج جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر مقصد آخر تو بیان فرمو خیرکم خیرکم اے میں پت پت پکن والو اے ویکن میڈو ماجو بوزن والو کسا کچھ نصیب جم ماج یندن قورن ویکن دائی پوچھی کرن وچو اعزاز کیا جتک رسول کریمت علیہ السلام تو ایم مانواز تو ایم بریو کوریو گم سٹا میند پی تو ای تکلیب پی از آیس جمعیت اہل دیس قلقام ایک بزرگ میں استاد میں کرن ماز از آہو تو ای ردان ترانی عزت دینے مگر تو ای چو عزت جتبت امی بہوی رسول کریم فرمو خیرکم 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 بہترین گوڑی بہترین نوجوان بہترین موڑ بہترین گبرت بہترین استاد بہترین طالب علم بہترین پرنوال قصد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن و علماء بوانو بہترین پور کس بہترین نوجوان کس دبیو چوٹ کرن واجی پورن بہترین بدرن واجی پورن بہترین حالانکہ سانی کوری گز بدتی تا گور رالو دونتی تا گور گھرتی پکناور مگر دو پکنا شیش صاف کرن واجی کورچن بہترین ڈرائیوین کرن وال گور چلاون وال نوجوان چن بہترین وندو کوچن ند بول ایساس کرو سمات بد کرو عمل کرن کوشش فرموک من تعلم القرآن یم پڑ سو قرآن یم پڑ سو کلام یس پر وردگار عالمینن توب سوز یس ربن ڈول سوز یس ربن دلس قرار خیتر سوز یس امت کی ادایت خیتر سوز پر وردگارن تو یا رسول اللہ من تعلم القرآن و علم گسکانسی تھاوے دنیا وچ گسی کیا فرموک ان اللہ یرفو بیانزل کتاب اقواما یہ جو قرآن نمسج عزت مسلمان ربیت جماعت سال ربا سان المال الماجن سال ربا ہی قوم کرن بے عزتی نشا سال ربا ہی جب بے عزتی نش نجا اگر وہی نجات جو ضرورت ولیو بلیو قرآن سلول ولیو بلیو کتاب نول ولیو قرآن سیو نزدیک قرآن کنائن ہیو نزدیک گھر بنائن قرآن کی تلاوت سید مسرور افسوس موبائل چو چند ہے
دوچن سورن پورن آسن مگر ذہن پران پران چھوپائی کار پران یل کانشنائی ون وشنی ایمی آسن تمت برابر لوگی تمسا دون زیر دوک چک دیوان دوک چک دیوان اوچ بیعزتی گس اگر دنیا عزت و قار چی ضرورت اگر دنیا بلندی چی ضرورت واللہ العظیم دنیا مال دولت چی نزد دنیا وقار دنیا بنگل چی نزد یل دنیا اسمت پر قرآن قرآن صدیق دنیا اسمت عزت رب العالمین و غلام تے و غریب تے و غلام تے و غریب تے جا کے بلال سے پوچھو بلال دیو بنی دلش کرائی دبو بوزو زحبر شو غلام واللہ العظیم نوست معاشر زندر کا وقار شکل واسس کرون مال واسس غریب نوسم گرد نوسم بار مگر یل قرآن اس برم لول یل نزدیک آس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اول دور تھا دبا واسوی نکاب پرین بلال بلال دبا نانا بوانو انو مکب دور بلال دبا نانا بوانو انو مدین دور اشل وائد یل فاطمہ کا کو رسول کریم سن لو قرآن سے کتنا عزت ہے ان میرے جگر گوشوں نے اپنے سینوں میں قرآن محفوظ کیا ہے جس کی وجہ سے آج نیچے زمین سے اٹھ کر اوپر کی طرف جا رہے ہیں اب سن لو بلال دبن یل فاطمہ کا بو اما فاطمہ کا بنو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھائی وئی کعب اسماز اچھائی کعب اسماز نماز ان وقت وار اما اذان چی دی نماز برنا رسول رحمان صلی اللہ علیہ وسلم کعب کسان سندر چسوف اما موجود چوبو بکر صدیق اکل دبن شکل تیروت ابو بکر صدیق اکل تیروت ابو بکر صدیق مال تیروت ابو بکر صدیق نزدیک یار کسس جو ابو بکر صدیق مکس مز کساتی دبی ابو بکر صدیق حجرت کساتی دبلی ابو بکر صدیق دبس گار کساتی دبلی ابو بکر صدیق دبلی مدین کساتی ابو بکر صدیق دول کساتی دبن ابو بکر صدیق دبلی رات کساتی ابو بکر صدیق دبس قبر کس نزدیک ساتی ابو بکر صدیق اے عقل اسنا انون ابو بکر صدیق ہے پڑ آزاد ایت چنا میں عقل یو ہے کس پڑ آزاد ابو بکر عمر پڑ آزاد عثمان پڑ آزاد علی ابن ابی طالب پڑ آزاد نہ نہ یارو از چن اذان کوج پر نس اجازت وہ یہی کول چ پن ساتھی ایک فاتح مقابن تلانی ولو کن اندر سڑی بلال وہ معزز تھے دنیا میں مسلمہ ہو کر ہم کھار ہوئے تاریخ قرآن بن کر وہ قرآن کو جاننے والے تھے وہ قرآن کو محبوب جاننے والے تھے وہ قرآن کو اللہ کی کتاب ماننے والے تھے اینو ناز وی بلال بلال انک اکوئی چکت متقائنات سندر سیر سار یہ میں کعب کس تھزر اس پر کعب کس چھت اس پر اذان جس کو بلال حبشی رب دبن بجی مہت دنیا سندر عزت دبیو ہے دبن دنیا مکل دبی رب مکل نہیں دنیا یل قبر مزواجت واللہ دی قرآن یوت نجات وہ تو قبر ب چ ادب نے مر رب کا وما دینو کا
وما نبيك ہے چون رب کو چون دین کیا چون نبی کیا چون نبی کس چون دین چون رب یدی جواب ربی اللہ دینی الاسلام ہے دبنس سوچ ما هذا الرجل الذي بوئس فيكم يسكن پیغمبر اس مبوس امت کرن سوزانی ہے مومن دی جواب هو رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر سوال پرسن وال پرسن سوال والقبر ملجک ربن دیت آلو چمیلی نجات مگر گوڑ دی جواب کی سوال اس یہ کچھ معلوم یہ ما چا بوتھا مضبوط امت یہ ما چا سٹوریا مضبوط امت یہ ما چا بدل کنی تک ذریع بوز امت امیق ذریع بوز وما یدریک چکچ پتا چکچ معلوم یہ دی جواب کرا تو کتاب اللہ میں نے اللہ کی کتاب پڑھی جس کے ذریعے سے میں نے اللہ کو پہچان لیا میں نے دین اسلام کی پہچان سیکھی میں نزدیک بگوس نزدیک امی قرآن سوچ در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوی بیرس نجات استجی امی قرآن کی ناو یہ مجلس انعقاد کرمت اے پاک پروردگار عالمینا است کر جو دنیا تی آباد سون کر جا کر تی آباد بوزر وارن بوزن تاو قبول رب از کر سون سوری آج دوا از کر سون مشکل آساس اندر من دادن کر اندر شبا نبر من بمارن کر نبر شبا رب یمیت بستی اندر بمار